difficult now. 10 साल की उम्र में आपने स्टार्ट किया, कैसा हुआ था, क्या कहानी है वो कहानी ये है कि माशाल्लाह एक तो सुपर सपोर्टिव पेरेंट्स, तो आई थिंक विंटर वेकेशंस या कुछ मेरे हो रहे थे उस वक्त। दो चीज़ें हुई थी बेसिकली। टीवी का तो इस तरह स्टार्ट हुआ था कि इट वाज इन द न्यूज़पेपर, कोई ऑडिशंस का ऐड था। जियो हैड लाइक आई थिंक स्टार्टेड सम किड्स का प्रोग्राम और समथिंग, and my father saw that ad, so he was like, let's get her audition. And I was this introvert shy bachcha who doesn't talk to anyone, and like you know, तो मैं उन्होंने का audition, तो अम्मी तलहा both of them tagged along and they were like, just let's just go audition. तो काफ़ी लोग आए हुए थे, बच्चे थे बहुत सारे with their parents and all. So I auditioned and zero expectation कि उन्होंने they made me interview someone, they made me read out something. I did it. तो डर नहीं लग रहा था कि जब पहली बार कैमरे के सामने ऑडिशन देनी थी, बिकॉज आप खुद ही बता रही ना कि आप शाय इंट्रोवर्ट सी थी, तो जाके तो लोगों के सामने ऑडिशन भी दे दिया, उस वक्त उसका क्या हाल था, कुछ याद है? मुझे अभी भी ये लगता है कि एक लाइव ऑडियंस के सामने परफॉर्म करना या लोगों के सामने वो करना ज़्यादा मुश्किल है, कैमरा के सामने इतना मुश्किल नहीं है। दैट्स व्हाट आई फेल्ट। और दूसरा ये था कि वो एक बड़ा सा ऑडिटोरियम टाइप स्पेस थी, एक कैमरा रखा हुआ है, तो मुझे फॉर सम रीज़न वो उस वक्त इतना इंटिमिडेटिंग प्रोसेस नहीं लगा, बट एक्सपेक्टेशन बहुत लो थी। तो जब कॉल आई और पता चला कि ओके हो गया है क्लियर ऑडिशन, तो आई वाज वेरी सरप्राइज्ड। और अम्मी का भी यही रिएक्शन था, बिकॉज एक बड़ी स्पॉन्टेनियस सी चीज़ थी कि ठीक है दे दिया ऑडिशन, बट किसी को नहीं पता था कि व्हाट्स नेक्स्ट। बट फिर उसके बाद वो एक फ्लो स्टार्ट होता है, आप एक चीज़ करते हो फिर यू गेट अनदर, तो वो प्रोसेस स्टार्ट हुआ एंड देन यू नो। तो नापा जाने का ख्याल कैसे आया? नापा की भी बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है। इतनी छोटी एज पे 12 साल, राइट? जी, वो इस तरह से था कि मेरे विंटर वेकेशंस हुए एंड पेरेंट्स का ये था कि वेकेशंस में हमें जो करना है क्लासेस वगैरह कुछ भी, तो मैंने उनसे कहा मुझे गिटार क्लासेस स्टार्ट करनी है। तो दे वर लाइक अच्छा देखते हैं कहाँ होती हैं गिटार क्लासेस। तो वो नापा का उस वक्त ऐड आया हुआ था, उसमें म्यूज़िक एंड एक्टिंग एंड सारा कुछ स्पेसिफाई किया हुआ था। एक्टिंग कहीं दिमाग में किसी के भी नहीं थी। तो जो है वो उसके ऑडिशन के लिए या उसके लाइक यू नो टू फाइंड आउट, अम्मी के साथ मैं चली गई वहाँ पे। तो वहाँ पे जो है वो मोहसिन शराजी साहब एंड ज़िया मोयुद्दीन एंड ऑल ऑफ देम वर देयर। तो जब वहाँ जाके बैठे तो गिटार क्लासेस की इन्फॉर्मेशन लेना शुरू हुई, तो पता चला कि अच्छा जी आमिर ज़की हैं यहाँ पे टीचर फॉर दैट और सारा कुछ। अच्छा मेरे फ्रिंजेस इतने होते थे, आई वाज 12 years old। तो मैं जाके बैठी तो ज़िया साहब बाहर आए और वो बात करते करते उन्होंने देखा कि एक बच्चा बैठा हुआ, तो उन्होंने मुझसे ऐसी बात की थोड़ी सी। तो अम्मी ने कहा कि शी इज़ इंटरेस्टेड और ये वो, तो उन्होंने कहा हमारा परफॉर्मिंग आर्ट्स प्रोग्राम भी है, तो उनको इंटरेस्टिंग लगा। तो उन्होंने कहा कि अगर ये उसके लिए ऑडिशन देना चाहे तो वो हंसने लगे। अच्छा। उन्होंने कहा हमारा क्राइटेरिया जो है वो 18+ है। हाउ ओल्ड इज शी? तो अम्मी ने कहा 12। तो उन्होंने कहा नहीं। एंड फिर उन्होंने हंसते हंसते ही ना, ऑडिशन का पेपर था जिसमें वो बड़े अनारकली टाइप डायलॉग्स एंड मोनोलॉग्स थे, और उन्होंने उठा के और वो दे दिया। उन्होंने कहा इसके क्या ऑडिशन दे दें और हम एक इंटरव्यू भी करेंगे। तो लाइक यू नो कुछ पता नहीं है आपको कि आप कर क्या रहे हो। तो मैंने कहा ठीक है ये वो। अच्छा मुझे उस वक्त कुछ नहीं पता था, तो अम्मी ने ये किया कि घर जब गए ना तो उन्होंने वो मंगवाई मुग़ल आज़म की DVD और वो उन्होंने लगाई और उन्होंने मुझे मूवी दिखाई वो वाली, और मैं वाज वाचिंग इट फॉर द फर्स्ट टाइम। और फिर जब मैंने वो मोनोलॉग पढ़ा तो मुझे उतनी उर्दू नहीं आती थी जितनी उसके अंदर थी। तो मैंने कहा ये क्या है? तो फिर उन्होंने वो पूरा मोनोलॉग मेरे लिए ब्लॉक किया कि अच्छा इस तरह इस तरह इस तरह इस तरह। स्टिल आई डिडंट नो कि मैं क्या कर रही हूँ। अच्छा। जब मैं ऑडिशन के लिए गई तो ट्वाइस माई एज सारे स्टूडेंट्स, कोई 24 कोई 22, somebody is like you know giving an audition। तो मैं जाके बैठी वहाँ पे, अभी बहुत सारे एक्टर्स जिनको आप देखते हैं, पारस वाज देयर, पारस मसरूर ही वाज देयर। तो वो सारे देख रहे हैं कि बीच में जो है वो एक बच्ची बैठी हुई है ऑडिशन देने के लिए, और सब लाइक दे वर आल्सो लाफिंग और थोड़ा हेल्प आउट भी कर रहे हैं। एनीवे मैंने जाके ऑडिशन दिया अंदर एंड अगेन भूल गई। अ मंथ लेटर वी गेट अ कॉल एंड मैं उस वक्त किसी अपने शो की शूट पे ही थी और पता चलता है एडमिशन हो गया है। वाओ। तो फिर वो भी पेरेंट्स और लाइक अच्छा हो गया है। अब क्या कुछ तो होगा कि नापा ने इतना एक्सेप्शन भी की। जी उन्होंने मेरा इंटरव्यू भी किया था और पूरा पैनल था ऑडिशन में। राहत साहब, खालिद साहब, राहत काज़मी, खालिद अहमद, मतलब सारे टीचर्स जो हमारे हैं वो उस वक्त वहाँ पे बैठे हुए थे। और लाइक आई डोंट नो, तो बट उस वक्त हिट तो नहीं किया होगा कि आप किन से बात कर रही हैं? यू वर टू यंग, राइट? राहत काज़मी साहब बात कर रही हैं। ऑनेस्टली आई डिडंट नो, बिल्कुल नहीं पता। अब आप सोचती हैं तो? अब मैं सोचती हूँ तो मुझे लगता है बहुत बड़ी ब्लेसिंग है कि इतनी छोटी एज में आई वाज एक्सपोज्ड टू दोज पीपल, क्योंकि वो इतने बड़े नाम हैं हमारे मुल्क के, और वो बाद में पता चला कि यार ये तो दिस इज़ बिग।
اینڈ ناؤ آئی تھنک میں اس کو اپریشیٹ بھی کر سکتی ہوں. اس ایج میں آپ کو پتہ نہیں چلتا کہ کیا ہو رہا ہے, یو آر جسٹ ایکسپیرینسنگ اٹ. تو وہ پورا کورس کیا تھا جو 2 سال 3 ایئرس کا, 3 سال کا کورس کیا, 3 سال کا کورس. تو پڑھائی کے ساتھ ساتھ تو یہ ہوتا تھا کہ میں صبح سے دوپہر میں اسکول جاتی تھی, اسکول سے امی پک کرتی تھی نا, تو لنچ ساتھ لے کر آتی تھی گاڑی میں, اینڈ آئی ووڈ ہیو مائی لنچ ان دا کار, کہ میں گھر جا کے ہوم ورک کرنا ہے اور پھر 4 بجے نیپا جانا ہے. تو پھر 5 to 9 کلاسز ہوتی تھی وہاں پہ 5 days. کافی لمبا ٹائم ہے 5 to 9. 5 to 9 کافی لمبا ٹائم ہے, اینڈ اٹ واز 3 years. اور مطلب پھر آپ اور تو کچھ نہیں کر رہی ہوں گی, آپ باہر جا کے ویکینڈس پہ شوز بھی کرتی تھی. آئی یوز ٹو ہوسٹ, تو وہ اس کی ریکارڈنگس جتنی بھی ہوتی تھیں وہ پھر میں ویکینڈس پہ کرواتی تھی. تو آئی تھنک وہ جو بچپن گزرا نا, یہ والا پورا ونڈو ٹینز کا بھی سارا, وہ بہت بزی گزرا, کیونکہ کبھی ایسا ٹائم اس بیچ میں نہیں آیا کہ جب میں صرف اسکول جا رہی ہوں یا میں کوئی ایک چیز کر رہی ہوں. اینڈ اٹ سم ٹائمز ہٹس می, کیونکہ اب اگر میرا بریک لمبا آتا ہے نا تو میں سوچتی ہوں یار کیا کر رہی ہوں, کیا آپ کو اتنی عادت ہے ہر وقت کچھ نہ کچھ کرنے کی. عادت ہے بالکل. بٹ رباب اس وقت آپ بڑی چھوٹی تھی, اور ناپا میں سارے باقی لوگ تو آپ سے عمر میں بڑے تھے, تو کیسا فیل ہوتا تھا؟ آسان تھا, کبھی چیلنجنگ یا مشکل یا آکورڈ نہیں لگتا تھا؟ چیلنجنگ بھی تھا, یا آؤٹ آف پلیس نہیں فیل کرتی تھیں؟ آؤٹ آف پلیس بھی تھا, بٹ جو میرے ساتھ میرے بیچ میں, بیکاز اٹ واز دا فرسٹ بیچ, تو جو اسٹوڈنٹس تھے وہ سارے بہت اچھے سپورٹیو تھے. پھر یہ ہوتا تھا کہ سب کو پتہ ہوتا تھا کہ یو ویری ینگ, تو سب کا آپ کے ساتھ, ٹیچرس کا بھی ایٹیٹیوڈ بہت اچھا ہوتا تھا. بٹ یس, کبھی کبھار ایسا ہوتا تھا کہ مجھے بہت آؤٹ آف پلیس لگتا تھا, کیونکہ آپ آئیڈینٹیفائی نہیں کر پاتے جب آپ کے اتنے جو ہے وہ ایج ڈفرینس ہو. لیکن پھر اس کے بعد اس ٹائم کا امپیکٹ ایک بڑا جو آیا کہ اب میرے جتنے بھی دوست ہیں وہ تقریباً سارے مجھ سے ایج میں کافی بڑے ہیں, کیونکہ میں آئی اسٹارٹیڈ انجوائنگ دیٹ کمپنی. تو پھر آپ کی بننا شروع ہو جاتی ہے, ایسے لوگوں سے دوستی زیادہ جلدی ہوتی ہے. بٹ یو فیل کہ آپ نے تھوڑا سا کچھ مس آؤٹ کر دیا فرینڈ شپس پہ, باہر اس عمر میں باہر جا کے کھیلنا اور سب چیزیں کرنا, یا وہ بیلنس ہو رہا تھا؟ بیلنس ہو بھی رہا تھا, بیلنس ہو بھی رہا تھا, بٹ آئی آلسو فیل کہ سب کی ایک پرسنالٹی ہوتی ہے. تو دا ریزن میرے پیرنٹس نے وہ انیشیٹ کیا پروسیس, کیونکہ ان کو بچپن سے نظر آتا تھا کہ مائی پرسنالٹی ہیڈ دوز تھنگس, کہ مجھے زیادہ میں انجوائے یہ والی چیزیں کرتی تھی. ابھی بھی مجھے موسٹلی کام جو ہے وہ ایکسائٹ کرتا ہے, کہ اگر کوئی اسکرپٹ آتا ہے تو اس کو پڑھنے تک کا پروسیس بھی ایکسائٹنگ ہوتا ہے, ٹل آئی ڈیسائڈ کہ اچھا کرنا ہے نہیں کرنا ہے. تو آئی تھنک وہ پھر وہ جو اس وقت کی کمپنی ہوتی تھی, مجھے بہت مزہ آتا تھا, لائک کلاسز میں بھی بیٹھ کے ان ٹیچرس کے ساتھ, لائک وین دے ٹاک, اور وہ اپنا ایکسپیرینس آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں, تو وہ بڑا ایک لائک میسمرائزنگ پروسیس ہوتا تھا دیکھ کے ان کو. تو آپ نے, اگر میں پوچھوں آپ سے کہ اپنی اس جو آپ کا یہ کرافٹ ہے اس میں آپ نے ضیاء محی الدین صاحب سے یا راحت صاحب سے یا اور جو بڑے بڑے نام تھے ان سے کچھ, کسی سے کچھ پک کیا, کچھ سیکھا ہے جو آپ ابھی انکارپوریٹ کرتی ہیں, یا کچھ کسی نے کچھ جو یاد میں رہ گیا ہے اور وہ آپ کے لیے ایک زندگی بھر کا ایک وہ ایسٹ ہے, تو وہ کچھ شیئر کر سکتی ہیں؟ آئی تھنک بہت کچھ, بلکہ ضیاء صاحب کی تو جو سب سے مزے کی بات جو تھی نا, وہ یہ تھی, وہ ہمیں ڈکشن پڑھاتے تھے, اردو ڈکشن. اب اردو آپ کو پتہ ہے ہم سب کی اردو کا کیا حال ہے, تو ضیاء صاحب نا پوئٹری اور بہت سارے لٹریچر کے پیسز وہ اکثر پرنٹ آؤٹس لے کر آتے تھے کلاس میں, اور آتے ہی وہ اسٹوڈنٹس پک آؤٹ کرتے تھے اور ان کو پکڑا دیتے تھے کہ آئیے ذرا اور آپ پڑھیں اس کو. تو وہ آتے تھے نا, تو ہم سب کی جان نکلنا شروع ہو جاتی تھی, تو میں تو ادھر ادھر دیکھنا شروع کر دیتی تھی کہ مجھے نہ اٹھا دیں, اینڈ ہی وڈ نو. وہ جیسے ہی آئی کانٹیکٹ ہوتا تھا نا, وہ کہتے تھے کم ہیئر ڈارلنگ کم ہیئر, اور پھر وہ کھڑا کرتے تھے, اور پھر آپ غلط پروننسیشن اور وہ نکلتا تھا جو ہے, تو پھر وہ ڈانٹ بھی پڑتی تھی ان سے, اور پھر تھوڑی سی بے عزتی بھی ہوتی تھی. بٹ آئی تھنک وہ ہیلپ کرتی تھی چیز کہ وہ اردو پڑھنا اور اس کو پروسیس کرنا, اس وقت اگر نہیں ہوئی ہوتی پریکٹس تو بالکل نہیں ہو پاتا, کیونکہ اس وقت بہت بری تھی اردو. تو اب مجھے لگتا ہے کہ دیٹ گیو اس اے لاٹ. پھر راحت صاحب تھے, تو ان کے ساتھ پلیز اس ٹائم میں نے بہت سارے کیے. تو ان کا جو اسٹائل آف ڈائریکشن, ایکٹنگ, جتنی ان کی کلاسز ہوتی تھیں, وہ آئی تھنک میں نے سب سے زیادہ انجوائے کی ہیں. آئی فیلٹ لائک ہی آلویز ہیڈ سو مچ ٹو گیو. مجھے بڑا انٹرسٹنگ لگ رہا ہے کہ اماں ابا نے آپ کو بڑا پش کیا, مطلب ان دا سینس کہ آپ کو بڑا سپورٹ کیا, فیسیلیٹیٹ کیا یہاں سب تک نا, پھر بیچ میں آپ کو بولا کہ نہیں ابھی پہلے پڑھائی کمپلیٹ کرو. ہاں, نیپا تک پرمیشن تھی. یہ چینج کیوں آ گیا؟ نہیں, یہ چینج اس لیے آ گیا کیونکہ آپ کو پتہ ہے ڈرامہ کے آورس کیا ہوتے ہیں. لائک ہم لوگوں کو لگتا ہے بڑی گلیمرس جاب ہے, بٹ ہم دن کے 12 گھنٹے 10 to 10 وی آر شوٹنگ. تو فار اے اسٹوڈنٹ صبح آپ کا اسکول ہے, اور اس کے بعد اگر آپ 12 گھنٹے آپ کیسے شوٹ کر سکتے ہو, تو وہ آورس کی وجہ سے نیپا بھی 4-5 گھنٹے کا کمٹمنٹ ہوتا تھا. تو امی ابو کو یہ لگتا تھا کہ اگر اب ایکٹنگ ڈرامہ میں اسٹارٹ کر دی نا تو پھر پڑھائی بالکل جائے گی, اینڈ دے وانٹیڈ می ٹو گریجویٹ. ان کا یہ تھا کہ نہیں, پڑھائی پوری کرنی ہے, اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں. اینڈ سنس ڈے 1 یہ کنڈیشن تھی.
تو مجھے ٹاپ گریڈز بھی اچیو کرنے ہوتے تھے اور ساتھ میں پھر دین آئی گاٹ دا پرمیشن کہ اچھا یہ بھی کر لو. CBM سے پڑھا جی CBM سے پڑھا ہوا ہے. تو تب تک تو فیس کافی جانا پہچانا جاتا ہوگا, شوز بھی کر رہی تھیں آپ اور پھر تھیٹر بھی آپ نے کیا ہوا ہے, یو نو. تو فرینڈز اور وہ سارے کالج میں یا ٹیچرس کیسے رہی, کچھ ہوتا تھا یا انہوں نے بالکل نہیں گھر کی مرغی دال برابر والا حال تھا؟ نہیں, کافی ہوتا تھا. بلکہ میں نے CBM میں بھی جب ایونٹس ہوتے تھے تو میں نے پلیز ڈائریکٹ کیے ہیں وہاں پہ, بیکاز دے نیو کہ تھوڑا سا ایکسپیرینس ہے اس طرح کا, تو میں نے ڈائریکٹ بھی کیے, ایکٹ بھی کیا, مونولوگس بھی کیے. تو نیپا کا جو سارا اس وقت کا فریش سیکھا ہوا تھا نا, وہ سب کچھ میں نے کالج میں یوز کیا. وہاں پہ جی بالکل. اینڈ ساتھ میں شوز بھی ہوسٹ کرتی تھی اس وقت بھی.